الله وليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله الله والله الله والله الله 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 جب کبھی پہ کچھ کبھی بھی گیتا وہ گیتا وہ گیتا وہ گیتا وہ گیتا جب کبھی پہ کچھ کبھی بھی گیتا وہ گیتا وہ گیتا وہ گیتا وہ گیتا سارے جگ کو بنایا اور اس کو بسایا گوری اکتا گے سب کا خدا سارے جگ کو بنایا اور اس کو بسایا گوری اکتا گے سب کا خدا اللہ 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 حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ میرے مولا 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 اللہ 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 کھل جائے دے جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ میرے مولا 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 اللہ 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 مولا دل کا زند چھوڑا قلب نوری پائے جیلا دل کو کر دو
آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ، دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ میرے مولا، اللہ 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 جل جلالہ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو شام ہو جائے، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاشا، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاشا، جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے، مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کر دے، مزہ تو جب فرشتے یہ قبر میں خیر الانام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے غازی غلام
صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی محمد پھر کے گلی گلی تباہ تو کرے سب کی خواہ کیوں پھر کے گلی گلی تباہ تو کرے سب کی خواہ کیوں دل کو جو عقل دے خدا دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں صلی محمد ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح کل صحیح صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی شود پیدا جانا مثلِ تو نہ شود پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سوئے جگ راج کو تاج تو رے سرا جا ہے تجھ کو شہید سرا جانا انفیت شو سب البحر علی
جاد دے ہو یا رسول اللہ مجد داد میں بگڑی ہوا موری پار لگا جانا موری پار لگا جانا جج راج تو سرا جانا بس خام خان رضا نئی تنظری نج دگ میرا کس کا مکی
ساری بہار آنکھوں میں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں پار ہو طالب ہوں میں آپ کا
شاہ مجھ کو عطا دیدار ہو میرے آقا میرے سرور میرا میرا پار ہو طالب ہوں میں آپ کا شاہ مجھ کو عطا دیدار ہو نظر کرم سرکار آقا نظر کرم سرکار ہو آپ کا منگتا آپ کا سائل حاضر دربار ہو تیبہ بری دور آقا تیبہ بری دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد و بارک وسلم صلو علی درد دل کر مجھے عطا یا رب درد دل کر ستار ہے تیرا یا رب بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل نام رحمان نام غفار ہے تیرا حق پر رکھ سر کہا یا رب سب کا اس دی ہوئی بلندی کا سب کا اس دی ہوئی بلندی کا پستیوں سے مجھے بچا پستیوں سے مجھے بچا یا رب پستیوں سے مجھے بچا یا رب تو حسن کو اٹھا حسن سر کے تو حسن کو اٹھا حسن سر کے حسن
کر کے ہمان ہے رے خاتمہ یا رب ہمان ہے رے خاتمہ یا رب دے میرے درد کی دوا رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما وأهله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب العشر وقنا حساب الميزان اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم اے مالک و مولا تیرے بندے دن بھر تیرے رضا کے لیے کھانا پینا چھوڑ کر روزے کی حالت میں رہے اور اب افطار کی جانب بڑھ رہے ہیں, اے مالک و مولا قبول کر لے ہمارے روزوں کو, اے مالک و مولا ہمارے روزوں کو قبول کر لے, اے مالک و مولا ہمارے گناہوں کو بخش دے, توبہ ہماری قبول کر لے, اے مالک آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما, اے مالک ہم سے راضی ہو جا, اپنے بندوں سے راضی ہو جا, اے مالک ایسا راضی ہو کہ پھر کبھی ناراض نہ ہو, اے مالک مولا تیری ناراضگی والے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما, اے مالک مولا جتنے بھی لوگ حاضر ہیں سب کی روزی میں روزگار میں برکتیں عطا فرما, اے بیمار ہیں جتنے بیماروں کے نمائندے ہیں اے مالک مولا سب کے بیماروں میں شفائے کاملہ حاجہ نصیب فرما, اے مالک مولا ہم سب کو بیمار مدینہ بنا دے, اے مالک و مولا حرمین طیبین کی بعد بحاضی ہمارا مقدر کر دے, اے مالک و مولا ہمارے والدین کو عمر خضری عطا فرما, جن کے والدین دنیا پانی سے کوچ کر کے ان کی مغفرت فرما, ہمارے تمام مرحومین کی قبروں کو ٹھنڈا کر دے, تمام مرحومین کی قبروں کو دعا دینا رو وسیع فرما, اے مالک ہمیں بھی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما, دنیا سے ہمیں کچھ مطلوب نہیں ایمان لے کر قبر میں اترنا ہم سب کا مقدر فرما, اے مالک و مولا ایمان و عافیت شہادت کی موت گنبد خضرا میں ایمان و عافیت شہادت کی موت ہمارا مقدر فرما, جنت البقیع مدفن ہمارا مقدر فرما, جنت الفردوس مسکن ہمارا مقدر فرما, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. افطار فرمانا